انہوں کرانی پڑے گی. ہاں ہاں تو سی پڑھ لیجیے. سوال یہ ہے کہ سیلفی صاحب, میرے پاؤں اوپر سے بہت جلتے ہیں, ہر طرح کا ٹیسٹ کرایا مگر سب کلیئر آئے, پتہ نہیں کیا معاملہ ہے. دوسرے یہ کہ میرے سانس کا بھی مسئلہ ہے, میں لیٹ کے اذکار وغیرہ نہیں کر سکتی, اس کے لیے بھی ٹیسٹ وغیرہ کروائے ہیں لیکن سب کلیئر آئے. اچھا, یہ دو چیزوں سے ہوتی ہے یہ چیز. ایک تو یہ اسیبی بیماری ہے, یہ والی جو ہے نا, اس کو ہم اسیبی بیماری کہتے ہیں. اس کا علاج یہ ہے کہ جب بستر پہ جانا ہے تو اپنے آپ کو, جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو دم کیا کرتے تھے, اسی طرح اخلاص فلق ناس پڑھ کے اپنے ہاتھوں کو تھو تھو کر کے پھر اس کے بعد پورے جسم پر اپنے کو پھیرنا ہے, اس طرح تین بار کرنا ہے. یعنی کہ آیت الکرسی ایک بار, بقرہ کی آخری آیات ایک بار, یہ جو دعا ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بتا رہا ہوں, کوئی مشکل نہیں ہے. اچھا, وہ ہماری جو بہن ہے وہ صبح یا مغرب کے بعد نیم گرم پانی میں نمک ڈالے, اس میں اپنے پانی پاؤں ڈبو کے سات بار پڑھے اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار, پھر پاؤں پر دم کرے ہاتھ پھیرے تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی اللہ کے حکم سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, لا تأخذ سنة ولا نوم, له ما في السماوات وما في الأرض, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم, ولا يحيطون بشيء السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون, كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله نفرق بين أحد من رسله, وقالوا سمعنا وأطعنا, غفرانك ربنا وإليك المصير, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, ملك الناس,
الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.